میں کشمیر بھی ایک جائی گیا تو اتنے ساؤنڈ والا ہی بیٹھے داسا جی سنتو کو آل ہوں میں کیا پتہ نہیں یہ شے مسیتی بھی عجوبہ کا سان بٹھا لے تو ماشاءاللہ چہرہ نورانی ہے، سرت ہے، چٹی ٹوپی ہے، چٹے کپڑے لائے دن، اس کو پنٹی بھی بڑی عجیب جی، پنٹی نہیں پجامی لگی دیا سی تو سامان سارا صحیح ہوندا سا ایں ہوئے تھا بیٹھے تھا ٹنگا ہوتا کیتی دیا سر ٹنگا تے سٹے تھا تو کبوتر بھی صحیح ہوئے اٹھلے ہوتے بیٹھے تھا تو سنو بڑی گل فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ او میرے پیغمبر ہم نے آپ کو ایسی ویسی رحمت بنا کے نہیں بھیجا کہ آپ کے اندر زحمت کا نام و نشان ہو، آپ سراپا رحمت ہی رحمت بن کے آئے ہیں۔ ایک اور عالم دین اٹھ کے کھڑے ہو گئے، حضرت مولانا حسین علی الوانی، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں